Pakistan's Defence Minister Khwaja Hafeez has now admitted that Pakistan-occupied Kashmir is the same as India. He said that the protesters of Pakistan-occupied Kashmir are enemies of Pakistan like India. Listen in. नाजरीन, पाकिस्तान पर इस वक्त चारों तरफ से जंग मुसल्लत कर दी गई है। एक तरफ सरहद पार से इंडियन स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी की आग भड़काई जा रही है और मुसलसल हमले हो रहे हैं, तो दूसरी तरफ हमारे अपने घर यानी आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल एक इंतहाई भयानक और नाजुक मोड़ इख्तियार कर चुकी है। आज़ाद कश्मीर से इस वक्त आने वाली खबरें बहुत ही तशवीशनाक हैं, लेकिन इस सारे सिनेरियो में जिन्हें सबसे ज़्यादा जिम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए, दानिशमंदी, बसीरत और विजडम का रोल निभाना चाहिए। जिन्हें इन सुलगती चिंगारियों को भड़कता अलाव बनने से रोकने के लिए पानी डालना चाहिए, वो हुक्मरान जलती पर तेल छिड़कने का काम कर रहे हैं। वज़रा और हुक्मरानों को चाहिए कि वो आज़ाद कश्मीर के मामले को अफ़हाम व तफ़हीम से हल करें, मुजाहिरीन के जायज़ मुतालबात सुनकर उन्हें राम करें और ज़िम्मेदाराना गुफ्तगू करें। लेकिन इंतहाई अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि इस ममलकत खुदादाद पर एक ऐसा टोला मुसल्लत कर दिया गया है जिसके पास ना विजन है ना विजडम, और ये वो लोग हैं जो बिना सोचे समझे ऐसे ऊट पटांग बयानात देते हैं कि भारतीय मीडिया बैठे बिठाए पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करने और जहर उगलने का सुनहरी मौका मिल जाता है। स्क्रीन पर नजर आने वाली शख्सियत को तो आप लोग जानते ही हैं। ये मौसूफ पाकिस्तान के वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ हैं। ये मुल्क का तो खैर क्या दिफा करेंगे, आए रोज़ इन्हें अपने ही पुराने बयानात का दिफा करना पड़ता है। मौसूफ ने ताज़ा बयान में आज़ाद कश्मीर में एहतजाज करने वाले मुजाहिरीन को भारतीय करार दे दिया। पहले आप सुनिए वज़ीर दिफा साहब ने क्या फरमाया। मैं इनको हिंदुस्तान के साथ जो है ना, इन लोगों को ब्रैकेट करता हूँ, उसी ज़ुमरे में इस्तेमाल इनको शुमार करता हूँ जिसमें हम हिंदुस्तान को दुश्मनों की सफ़ में देखते हैं। ये लोग भी पाकिस्तान दुश्मन हैं। ख्वाजा आसिफ, क्या आपको अंदाज़ा है कि आपने क्या कहा? आपके इस गैर जिम्मेदाराना जुमले के बाद इंडियन मीडिया ने चाय की प्याली में ऐसा तूफान उठाया कि अल हफीज़ वल अमान। भारत के गोदी मीडिया ने इस बयान को सियाको सबाक से हटाकर दुनिया के सामने यूं पेश किया गोया पाकिस्तान के वजीर दिफा ने खुद तस्लीम कर दिया हो कि आज़ाद कश्मीर पर उनका अपना कोई हक नहीं। हालांकि बयान में ऐसा कुछ नहीं था। And the people of Pakistan are not part of Pakistan. फिर भी इंडियन मीडिया ने वावेला शुरू कर दिया कि जनाब पाकिस्तान के वजीर दिफा ने तस्लीम कर लिया है कि कश्मीर इंडिया का हिस्सा है। ख्वाजा आसिफ साहब, जब आप खुद दुश्मन की प्लेट में सजाकर ऐसा मवाद फराम करेंगे जिससे वो पाकिस्तान के खिलाफ हर्जा सराई कर सके, प्रोपेगेंडा कर सके, तो वो क्यों ये मौका ज़ाया करेंगे? मामला सिर्फ यही नहीं रुकता। ये मौसूफ राना सनाउल्लाह साहब हैं। नामवर एंकर हामिद बीर साहब के प्रोग्राम में मौसूफ ने क्या फरमाया, ये भी सुन लें। ये वहाँ पे वही लोग हैं जिनको जिस तरह से कभी हमने ये मुजाहिदीन को ट्रेन किया था और भेजा था कि जाओ लड़ो, और उसके बाद वो आज तक हमारे गले पड़े हुए हैं। ये भी कुछ ऐसे ही लोग हैं और उन तंजीमों के लोग वहाँ पे इकट्ठे हैं और उनके पास असला है। वज़ीर आज़म के मशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह साहब फरमाते हैं कि आज़ाद कश्मीर में एहतजाज करने वाले अनासर माजी के उन मुजाहिदीन जैसे हैं जिन्हें रियासत ने खुद तैयार किया और बाद में वही रियासत के गले पड़ गए। सुबहान अल्लाह। जिस वज़ीर आज़म के पास राजा सनाउल्लाह जैसे दानिशमंद मशीर हों, इस हुकूमत की अक्ल व बसीरत पर इन्ना लिल्लाही पड़ी जा सकती है। सियाने कह गए हैं कि पहले तोलो फिर बोलो, मगर हमारे हुक्मरानों ने कसम खा रखी है कि बगैर सोचे समझे बोल कर मुल्क का नुकसान ही करना है। क्योंकि मुजाहिदीन वाला जो मामला है उसे लेकर इंडिया पाकिस्तान के खिलाफ किस कदर जहरीला प्रोपेगेंडा करता है। FATF की तलवार पाकिस्तान पर लटका कर रखी गई। आए रोज़ इंडियन मीडिया मसूद अजहर, सैयद सलाउद्दीन, हाफिज सईद से मुतल्लिक किस किस्म का प्रोपेगेंडा और दावे करते दिखाई देते हैं। अब राना सनाउल्लाह का ये बयान भारत अक़वाम मुत्तहिदा समेत मुख्तलिफ आलमी फोरम्स पर बतौर दस्तावेज़ इस्तेमाल कर सकता है, लेकिन हमारे इन वज़ीरों को न जाने कब अकल आएगी कि मुंह खोलने से पहले कुछ सोच समझ लें। नाज़रीन, गुज़श्ता एक माह से आज़ाद कश्मीर एक फ्लैश पॉइंट बना हुआ है। वहाँ मुजाहरे जारी हैं और हाल ही में होने वाले इंतखाबात में पीपल्स पार्टी ने खुलकर धांधली के इल्ज़ामात आयद किए हैं। बगैर सोचे समझे बकवास करने का मामला सिर्फ मुस्लिम लीग नून तक ही महदूद नहीं। ये मौसूफ खुद को ऑक्सफोर्ड का पढ़ा लिखा बताते हैं, अपने आप को नौजवान भी कहते हैं। ये हैं पीपल्स पार्टी के चेयरमैन अलमारूफ पर्ची चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो साहब। ये देखें गुज़श्ता रोज़ इंतखाबात के पहले मरहले में शिकस्त के बाद मौसूफ ने किस किस्म की हर्जा सराई की। ये आजाद कश्मीर है, आजाद कश्मीर है, हम कभी भी इसको मकबूजा कश्मीर नहीं बनने देंगे। हालांकि मकबूजा कश्मीर में होने वाले इलेक्शन को फ्रॉड इलेक्शन इसलिए कहा जाता था क्योंकि वहाँ की जो हकीकी क़यादत है, जिसमें सैयद अली गिलानी मरहूम, मीर वाइज उमर फारूक, यासीन मलक, शबीर शाह, आसिया इंदराबी वगैरह, इनकी जमातें और हुर्रियत लीडरशिप इंतखाबात का बाइकाट करती थी, जिसकी वजह से पोलिंग स्टेशंस पर मुकम्मल सन्नाटा होता था
اور محبوبہ مفتی اور فاروق عبداللہ اینڈ کمپنی کے چند گنے چنے لوگ ووٹ ڈالتے تھے، جس کی بنیاد پر مقبوضہ کشمیر اسمبلی وجود میں آ جاتی تھی۔ لیکن اب 5 اگست 2019 میں مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرنے کے بعد سے انڈین سرکار اس تکلیف سے بھی آزاد ہو چکی ہے۔ تو جناب بلاول بھٹو صاحب، آپ نے جو آزاد کشمیر اور مقبوضہ کشمیر کا موازنہ کیا ہے وہ سرے سے بنتا ہی نہیں۔ صرف یہی نہیں، انہوں نے دھمکی دی کہ وہ اپنے ماموں والا اقدام بھی کر سکتے ہیں، یعنی بلاول صاحب ایک طرف اپنے ملک کے وزیر اعظم بننے کا خواب دیکھ رہے ہیں اور دوسری جانب ریاست کو تڑیاں لگا رہے ہیں۔ کیا آپ اپنے ماموں مرتضیٰ بھٹو کی طرح طیارہ ہائی جیک کریں گے؟ کیا آپ اپنے ماموں مرتضیٰ کی طرح شام جا کر دہشت گرد تنظیم الذوالفقار دوبارہ بنائیں گے؟ پاکستان کے عوام سوال کر رہے ہیں کہ یہ کون لوگ ہیں، کس قسم کی ذہنیت ہے؟ ایک طرف یہ 18 سال سے سندھ پر قابض ہیں، گلگت بلتستان میں بھی ان کی حکومت بن گئی ہے، دوسری جانب اس قسم کی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ حالانکہ آزاد کشمیر میں جب سے حالات خراب ہوئے ہیں تو حضور وہاں تو پچھلے 1 سال سے پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، پھر کیوں آپ وہاں صورتحال کنٹرول نہیں کر سکے؟ ایک طرف یہ صورتحال ہے اور حکمرانوں کی سنجیدگی کا یہ عالم ہے، جبکہ دوسری جانب دشمن ہمارے سر پر کھڑا ہے۔ روزانہ کی بنیاد پر لائن آف کنٹرول پر انڈیا کی جانب سے چھیڑ چھاڑ کی جا رہی ہے۔ فتنہ ہندوستان اور فتنہ خوارج جیسی انڈین پراکسیز روزانہ ہمارے جوانوں کو شہید کر رہی ہیں۔ پاکستان پر اس وقت جتنے شدید خطرات منڈلا رہے ہیں شاید تاریخ میں پہلے کبھی نہ تھے۔ ایسے میں ملکی سیاسی قیادت نہ صرف آپس میں دست و گریباں ہے بلکہ ایک دوسرے پر الزام تراشی کی جا رہی ہے اور نادانستگی میں یا بالواسطہ طور پر بھارت کی سہولت کاری کی جا رہی ہے۔ دوستو، ایک بات تو طے ہے کہ اب کی بار انڈیا جب بھی ایڈوینچر کرنے کی کوشش کرے گا وہ اکیلا نہیں کرے گا، بلکہ وہ اسرائیل کے ساتھ مل کر پوری قوت سے حملہ آور ہونے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے۔ یہ بھارت اور اسرائیل کا گٹھ جوڑ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ کارگل کی جنگ کے بارے میں خود اسرائیلی افسران یہ انکشاف کر چکے ہیں کہ کارگل میں اسرائیل نے پس پردہ بھارت کے ساتھ دیا تھا۔ انڈیا ہر سال 26 جولائی کو کارگل جنگ کی یاد میں کارگل وجے دیوس مناتا ہے۔ اسی مناسبت سے انڈین نیوز چینل NDTV کو دیے گئے ایک خصوصی انٹرویو میں اسرائیلی فضائیہ کے سابق افسران نے بتایا کہ کارگل جنگ کے دوران اسرائیل نے آپریشن وجے اور آپریشن سفید ساگر میں انڈین فضائیہ کی مدد کے لیے ساز و سامان فراہم کیا تھا۔ رافیل ایڈوانسڈ ڈیفنس سسٹم کے سابق پروگرام مینیجر ایمی اور اسرائیلی فضائیہ کے سابق میراج اسکواڈرن کمانڈر شلومو کے مطابق کئی برس قبل شروع ہونے والا ایک معمول کا دفاعی منصوبہ کارگل جنگ کے آغاز کے بعد اچانک ایک ہنگامی مشن میں تبدیل ہو گیا تھا۔ ناظرین، اسرائیلی فوج کے سابق افسران کے انکشافات سے اس بات کی تصدیق ہوتی ہے کہ انڈیا اور اسرائیل کے درمیان پاکستان کے خلاف تعاون کوئی نئی پیش رفت نہیں ہے۔ یہ معلومات کہ اسرائیل نے کارگل تنازع کے دوران پاکستان کے خلاف انڈیا کا ساتھ تعاون کیا یقیناً اب ان اسرائیلی حکام کی جانب سے بیان کی جا رہی ہیں جو اس تعاون میں شامل تھے، لیکن اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ان دونوں ریاستوں کے درمیان مشترکہ دشمنی کوئی نئی بات نہیں۔ یہ کارگل سے پہلے بھی موجود تھی، کارگل کے دوران بھی تھی اور آج بھی برقرار رہے۔ ہمارے حکمرانوں کو سوچنا ہوگا کہ پاکستان کے لیے انڈیا اور اسرائیل مشترکہ طور پر دشمن ہیں۔ اگر آپ آج کے بین الاقوامی منظرنامے کو دیکھیں تو یہ دونوں تنہا ہیں، انڈیا بھی تنہا ہے اور نیتن یاہو بھی تنہا ہے۔ نیتن یاہو کی تو یہ صورتحال ہے کہ وہ روزانہ کی بنیاد پر صدر ٹرمپ کے ہاتھوں ذلیل و رسوا ہو رہا ہے۔ خیر، صدر ٹرمپ نے تو اپنے فرینڈ مودی جی کو بھی خوب لتاڑا۔ پاک بھارت جنگ کے دوران صدر ٹرمپ نے طیاروں کی گنتی کا جو سلسلہ 5 طیاروں سے شروع کیا تھا وہ 11 اور 12 طیاروں پر جا کر رکا۔ ابھی بھی جب انہیں مودی کی ایسی تیسی کرنی ہوتی ہے وہ پاک بھارت جنگ کا قصہ چھیڑ کر طیاروں کا ذکر لازمی کرتے ہیں۔ خیر جناب، اسرائیل اور بھارت کا یہ تعاون کوئی نئی بات نہیں، کیونکہ مارکہ حق میں بھی جب انڈیا نے آپریشن سندور شروع کیا تو اس دوران اسرائیلی ڈرونز ہاروپ سے پاکستان پر حملہ کیا، لیکن الحمدللہ پاکستانی اداروں اور فورسز نے تمام ڈرونز کو نکارہ بنا دیا۔ ناظرین، اس وقت پاکستان کو جس نوعیت کے پیچیدہ اندرونی و بیرونی چیلنجز کا سامنا ہے، ان کے سامنے سیاسی اور حکومتی قیادت کا رویہ انتہائی غیر سنجیدہ اور تشویشناک ہے۔ ایک ایسے وقت میں جب دشمن ہماری سرحدوں کے ساتھ ساتھ خطے کی جیو پالیٹکس میں گہرے ہتھ کنڈے استعمال کر رہا ہے اور اسرائیلی و بھارت کی ملی بھگت سے پاکستان کی سلامتی کو نشانہ بنانے کے خدشات بڑھ رہے ہیں، حکمران طبقے کے غیر ذمہ دارانہ بیانات خطرے کے الاؤ کو مزید ہوا دے رہے ہیں۔ وزراء اور سیاسی رہنماؤں کی جانب سے آزاد کشمیر جیسے حساس معاملے پر بلا سوچے سمجھے کی جانے والی گفتگو اور الزام تراشی نہ صرف قومی یکجہتی کو نقصان پہنچا رہی ہے بلکہ دشمن کے پروپیگنڈا مشینری کو مفت میں مواد بھی فراہم کر رہی ہے۔ ایک طرف اسرائیل اور بھارت کا خطرناک اتحاد، سرحدی تناؤ اور دہشت گردی،
اور دوسری طرف ہمارے اپنے وزراء کی نادانی، سیاسی افراتفری اور آزاد کشمیر کی سلگتی ہوئی صورتحال، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا پاکستان کی قیادت اس درپیش سنگین چیلنجز کی حساسیت کو سمجھنے کے لیے تیار ہے، یا پھر اسی طرح سیاسی پوائنٹ سکورنگ اور غیر ذمہ دارانہ بیانات سے دشمن کا کام آسان کیا جاتا رہے گا؟ اگر ہمارے حکمرانوں نے اب بھی اپنی زبانوں پر لگام نہ دی، باہمی دست و گریبان ہونے کے بجائے ویژن اور بصیرت سے کام نہ لیا اور دشمن کے عزائم کو پیش نظر رکھ کر داخلی و خارجی محاذ پر ٹھوس حکمت عملی نہ اپنائی، تو نادانستگی میں کی جانے والی یہ غلطیاں ملک کے لیے انتہائی مہنگی ثابت ہو سکتی ہیں۔ وقت کا تقاضا ہے کہ تمام تر اختلافات بالائے طاق رکھ کر قومی سلامتی، خود مختاری اور استحکام کو مقدم رکھا جائے۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔